السلام علیکم جی، آصف محمود حاضر خدمت ہیں۔ موضوعات کافی سارے ہیں۔ علی محمد خان صاحب وزیر ہیں پارلیمانی امور کے، لیکن وہ سفیروں سے پیسے مانگتے پھر رہے ہیں اپنے حلقے کے لیے۔ اس کے اوپر بہت سارے سوال ہیں، کچھ قانونی بھی ہیں، کچھ اخلاقی بھی ہیں، اس کے اوپر ہم بات کریں گے۔ چیئرمین نیب خبروں میں ہیں، کس معاملے میں خبروں میں ہیں اس کے اوپر ہم بات نہیں کریں گے۔ وہ میرا خیال ہے کہ اس پروگرام کا مزاج ہی نہیں ہے کہ ان چیزوں کے اوپر ہم بات کریں، لیکن جو پی ایم ایل این نے مطالبہ کیا ہے کہ اس کے اوپر پارلیمانی کمیٹی بنائی جائے، اس کے اوپر ہم ضرور بات کریں گے، کیونکہ احتساب کے ادارے کے سربراہ کو کم از کم تنازعات سے پاک ہونا چاہیے، ورنہ سارے کا سارا احتساب کا عمل جو ہے متنازع ہو جائے گا، اس کو ہم دیکھیں گے۔ پھر کوئٹہ میں دھماکہ ہوا، اور یہ ظاہر ہے ایک خطرناک چیز ہے، یہ ویو بڑھتی جا رہی ہے ملک کے اندر۔ فالٹ لائنز ہماری بھی ہیں، سپلائڈ بھی کی جا رہی ہیں، مودی بھی جیت گیا ہے، اس کے جیتنے کے بعد پاکستان میں یہ ویو مزید بڑھ سکتی ہے، اس خطرے کے اوپر بھی بات کریں گے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان جو تناؤ بڑھ رہا ہے، کوشش کریں اس کو بھی دیکھ لیں۔ اور نئے ٹیکسز، صرف 7 خرب کے اور 75 ارب کے نئے ٹیکسز لگ رہے ہیں، صرف معمولی سی بات ہے، کوئی عزیز وطن آپ نے پریشان نہیں ہونا اس کے اوپر۔ مہمانوں کا آپ سے تعارف کروا دوں، علامہ ثاقب اکبر صاحب ہیں، ڈپٹی سیکرٹری جنرل ہیں ملی یکجہتی کونسل کے، بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ۔ جسٹس سابق ہیں امجد اقبال قریشی صاحب، سر بہت شکریہ۔ فون پہ ہمیں جوائن کریں گے لیاقت شاہوانی، ترجمان ہیں بلوچستان گورنمنٹ کے۔ تب تک ہم گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ جسٹس صاحب، آپ سے آغاز کریں۔ پی ایم ایل این کا مطالبہ ہے کہ چیئرمین نیب کے بارے میں جو چیزیں سامنے آئیں اس پر پارلیمانی کمیٹی بنائی جائے، جو چیزیں سامنے آئیں اس کو چھوڑ دیں، دفع کریں۔ چیئرمین نیب کی ترجمان کی تردید آ گئی، تردید نہ بھی آتی تو ہم نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرنی تھی، لیکن یہ جو ایک اصولی چیز ہے، پی ایم ایل این نے کہا کہ پارلیمانی کمیٹی بنائی جائے، کیونکہ احتساب کے ادارے کا سربراہ ہے، اگر بھیجا اس کے اوپر انگلیاں اٹھتی ہیں، کریکٹر اسیسینیشن ہوتی ہیں، کسی بھی گینگ کی طرف سے ہوتی ہے، کسی بھی کرمنل گروہ کی طرف سے بھی ہوتی ہے، پھر بھی اسے تو نکلنا چاہیے نا، کلیریفیکیشن تو ہونی چاہیے، تاکہ وہ ایک باوقار طریقے سے احتساب کے عمل کو آگے بڑھائے، ورنہ تو وہ پورے کا پورا عمل جو ہے اس کے اوپر سوال اٹھیں گے، وہ جو کرمنلز کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے وہ پھر خامخواہ معصوم بننے کی کوشش کریں۔ اچھا، یہ اداروں کو اور اداروں کے سربراہان کو، ان کے اراکین کو، ان کے کریکٹر اسیسینیشن اور ان پر طرح طرح کے الزامات کا، چاہے جھوٹے ہی ہوں، یہ کافی عرصے سے یہ ریچ چل نکلی ہے اس ملک میں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اداروں پر اگر اس طرح سے الزام لگیں اور پھر ادارے اپنے ان الزامات کو انڈو کرنے کے لیے کچھ نہ کریں، تو یہ بھی ایک ان کے خود اپنے ان اداروں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں، ان کی کریڈبلٹی وہ ختم ہو جاتی ہے، ان کی افادیت نیچرلی، اور لوگ اگر اس طرح سے اداروں کو تباہ کریں گے تو پھر ختم ہو جائے گا نا سب کچھ۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ نون لیگ کے لیے، جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی طرف سے کوئی اٹیمپٹ ہوئی ہے کہ وہ پارلیمانی کمیٹی بنائیں گے، تو ٹھیک ہے، ایک طریقہ ہے یہ بھی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ خود چیئرمین صاحب کو، چیئرمین نے، میں ایک خاصے عرصے تک ان کے سامنے، میں بطور سپریم کورٹ جج تھے، وہ تو ہم ان کے پاس پیش ہوتے رہے، بہت دھیمے مزاج کے، بہت بات کے، مطلب کوئی ایسا معاملہ سوچا بھی نہیں جا سکتا ان کے بارے میں، اسی وجہ سے شاید دونوں پارٹیز۔ پھر ایک اور چیز بھی تو سکتی ہے، پھر ایک اور چیز بھی تو سکتی ہے کہ جب چیئرمین نیب کے اوپر اس پہ بنیاد اور جھوٹے الزام کی تردید کر دی ہے ترجمان نیب نے، اور آپ ایک ویڈیو بنا لیتے ہیں، اس کا کیا سیاق و سباق ہے خدا جانے، آپ ایک طوفان کھڑا کر دیتے ہیں، تو پھر یہ وضاحت کافی ہونی چاہیے تھی نا۔ ایک بندے کا پورا کیریئر آپ کے سامنے ہے، بطور جسٹس وہ ریٹائر ہوا سپریم کورٹ سے، وہ آدمی، اس کا پورا کیریئر آپ کے سامنے ہے، اب 74 ایئرس کے اوپر کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے بلا وجہ، تو اس میں پھر یہ مطالبہ، تو پھر کوئی اتنا اچھا مطالبہ نہ ہوا کہ پارلیمانی کمیٹی بنائیں، اس میں پارلیمانی لوگ ہوں، پی ایم ایل این کے، پیپلز پارٹی کے، جن کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں، وہ مزید پگڑیاں اچھالیں، کرپشن کے کیس، تو پھر یہ کمیٹی بدنی چاہیے، یہ معاملے کو یہیں پہ ٹھپ کر دیں۔ یہاں پر معاملہ، اگر تو اس میں یہ نیت ہے کہ اداروں کو بچایا جائے، اداروں کو اس طرح کے جو لوگ ان کے میلائن کرنے کے پر تلے ہوئے ہیں اور اداروں کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں، اگر ان کی پکڑ کرنی ہے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے،
اس کا مقصد اگر یہ ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر اس بات کو پھیلانا ہے اور خام خواہ ایک طول دینا چاہتے ہیں کوئی، تو پھر آپ والی بات وہ، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ سیاسی حوالے سے کوئی بھی پارٹی، اس ملک کی بڑی پارٹی جو ہے وہ یہ چاہے گی کہ اس طرح سے کوئی مطلب بات کو، اس کو معاملے کو پھیلا کر ایک وہ سکینڈلائز کیا جائے۔ سکینڈلائز کرنا میرا نہیں خیال، ذاتی طور پر میں یہ سمجھتا ہوں سکینڈلائز ایسی صورتحال میں، بلکہ اس کا تدارک کرنے کے لیے صورتحال میں کیا چیئرمین نیب کو ریزائن کرنا چاہیے؟ نہیں، اتنا ادھر کوئی تو تماشا بن جائے گا نا، آپ کسی کو کسی کے اوپر کسی پر بھی الزام لگائیں گے کہ جناب اس پر اس نے یہ کیا، اور بغیر کسی انکوائری کے، بغیر کسی انویسٹیگیشن کے، بغیر کوئی سوچ بچار کے ان سے کہیں کہ جناب آپ تو آ جائیں، اسٹیپ ڈاؤن کریں، اور پھر اس کے بعد ان کو جو ہے ہم بعد میں کریں گے کہ سچ ہے یہ جھوٹ ہے، تو یہ بات نہیں، کوئی ٹھوس بات بھی نہیں ہے وہ۔ اگر اس طرح یہ بہت ہی گھٹیا حرکت کسی نے کی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی ریسپیکٹیبل آدمی کے بارے میں یا کسی ادارے کے بارے میں اس طرح کا اسے سکینڈلائز اس طریقے سے کرنا، یہ بہت کبھی ثاقب اکبر صاحب اس صورتحال میں کیا بھی کنڈیمڈ، اخلاقیات کیا کہتی ہیں صورتحال؟ دیکھیے، اسلام کا پوائنٹ آف ویو تو یہ ہے کہ یا تو جس نے الزام لگایا ہے اس نے ثابت کرنا ہے، نہیں تو اس نے سزا بھگتنی ہے۔ یہ قذف ہمارے ہاں کیوں نہیں لگتا؟ یہ میرا خیال یہ کہ سیدھی سی 8-10 کے اوپر قذف لگا ہوتا کہ پھر لوگ محتاط جہاں جس کی مرضی پکڑی ہو چال دو، سب پہ لگائے جا سکتے ہیں۔ ایک تو میں یہ اس میں سے ایک میسج کہنا چاہتا ہوں کہ جس نے لگائے ان کو سامنے لائیں، وہ ثابت کریں، ثابت نہ کرے تو ان کو سزا دیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ ابھی تو ہم کہتے تھے فرشتے ساری رپورٹیں پیش کریں گے، اب سب کو توبہ طائب ہونا ہے۔ مطلب میں نہیں کہتا کہ فلاں گناہ گار ہے، نہیں ہے، یعنی اندازہ لگا لیں کہ کس قدر یہ ہر چیز جو ہے وہ آپ کی اس وقت دوسروں کے سامنے ہے۔ یعنی یہ جو اپنا اس دور کا یہ ڈیجیٹل جو دور آ گیا ہے، آپ کی آوازیں، آپ کی چیزیں، آپ کا وجود، کوئی چیز چھپا ہوا نہیں ہے، اس سے زیادہ پروردگار کے سامنے آپ آشکار ہیں۔ لہذا اپنی ہم میں سے ہر کوئی اصلاح اور توبہ طائب، وہ تو اصلاح اور توبہ طائب تو بنیادی چیز ہے نا ثاقب اکبر صاحب، لیکن میں اگر یہاں بیٹھ کر ابھی آپ کے اوپر الزام عائد کر دوں، گھنا ہونا الزام عائد کر دوں، صبح تک جو آپ کے مخالفین ہیں نا جی جی وہ بینڈ بجا چکے ہوں گے آپ کا، اور میرا آپ سے بنیادی سوال یہ ہے کہ اس بارے میں سماج میں، قانون میں حساسیت کیوں نہیں آج تک پیدا ہو سکے کہ کسی کے اوپر جھوٹا الزام؟ یہاں لوگوں کو کیا کچھ نہیں کہا جاتا رہا، یہودی ایجنٹ ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، آزادی ہے آپ کو، جس کی پگڑی آپ چاہے اچھال دیں، کوئی آپ کو پوچھنے والا نہیں۔ میں کہتا ہوں کہ بالکل یہ سماج بہت پست ہے مجموعی طور پر، یعنی کوئی ہمارا مجموعی طور پہ کوئی اعلیٰ ہدف زندگی کا نہیں ہے، کوئی اعلیٰ ہدف ہمارا قومی نہیں، ریٹن میں نہیں کہہ رہا ہوں کتاب میں کیا لکھا ہے، یعنی ہمارا مجموعی طور پہ قومی دیوالیہ پن ہے کہ ایک چیز کو قرآن کہتا ہے کہ اگر کوئی منافق تمہارے پاس خبر لے کے آئے تو پہلے اس کی تحقیق کر لو آگے بڑھانے سے پہلے، تو جس آدمی کی عدالت آپ کے لیے مشکوک ہے اس کو فی الحال اسی کیٹیگری میں رکھیں۔ ٹھیک، میں آپ کی طرف آؤں گا، جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب نے ہمیں جوائن کیا۔ جان صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جان صاحب دو چیزیں آپ سے پوچھنی ہیں میں نے، ایک تو یہ چیئرمین نیب کا ایشو ہے، اس پہ آپ کی مجھے رائے لینی ہے کہ یہ اخلاقی انحطاط پاکستان میں جو ہو گیا، اس کے اوپر کسی کے اوپر آپ الزام لگا دیں، کوئی سا بھی الزام لگا دیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، یہ جو رجحان ہے، یہ کلچر ہے، یہ کیسے رکے گا؟ کوشچن نمبر ون۔ کوشچن نمبر ٹو یہ ہے کہ پاکستان بار کونسل نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ پی ٹی ایم کا جو نیریٹو آ رہا ہے اینٹی اسٹیٹ، اس کے خلاف کارروائی کی جائے۔ یہ پاکستان بار کونسل کو کیوں مطالبہ کرنا پڑا امجد شعیب صاحب؟ یہ آزادی رائے کے نام پر ریاست کے خلاف آج تک جو کچھ کہا جاتا رہا، اس کے اوپر متعلقہ جو ریاستی ادارے تھے، پارلیمان تھی، نیچے اور ادارے تھے، وہ اب تک کارروائی کیوں نہیں کر سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو جی پہلے والا سوال، اس میں اس کے دو پہلو ہیں، ایک تو یہ ہے کہ میری ازمشن، ایک مثال ہم یہ لے لیتے ہیں کہ ویڈیو ٹیپ جو ہے وہ درست ہے، جو کچھ بھی ہوا وہ واقعی اس میں موجود ہے، لیکن جس نے لیک کی اس نے سازش کی، کیونکہ وہ منظر عام پہ لا کے تو نیب کے چیئرمین کو بدنام کرنا چاہ رہا تھا، یہ ایک چیز ہو گئی۔ اب اس سے بھی گھرانا یہ ہو سکتا ہے کہ ویڈیو ٹیپ جو ہے وہ غلط ہے، یعنی نیب کے چیئرمین نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی، کوئی کام نہیں کیا، اور خاص طور پہ ویڈیو بھی بنائی گئی اور پھر اس کو پبلک میں بھی لایا گیا۔ دونوں صورتوں میں
یہ کرائم موجود ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں کوئی ایسا بندہ موجود ہے جو اس سے فائدہ اٹھانا چاہ رہا تھا, جس کی ضرورت یہ تھی. چنانچہ وہ بندہ ڈھونڈنا یا وہ ضرورت مند جس نے کہ یہ سازش کی ساری, وہ تو ہو گئی حکومت کی ذمہ داری کہ وہ اس کے لیے تلاش کرے. لیکن جو بدنامی ہوئی اس سے ہمارے جسٹس جاوید اقبال صاحب کی, یہ ان کا ذاتی ایک ایشو ہے جس کے اوپر ان کو سینسٹیو ہونا چاہیے تھا کہ جی میرے اوپر ایک جھوٹا الزام, میری عزت اچھالی جا رہی ہے. لہذا ان کو پرسنل کیپیسٹی میں ایک ایف آئی آر درج کروانی چاہیے تھی اس میں ایف آئی اے کے پاس ان کے سائبر ونگ میں, تاکہ وہ ان کی تکلیف کا, ان کی جو پریشانی, جس طرح خواتین کو بھی پریشان کیا جاتا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے یا اسی طرح اور ویڈیوز بنا کے, تو وہ تو ان کی پریشانی دور کی جاتی. لیکن انہوں نے بھی یہ کام نہیں کیا کہ ابھی تک کوئی ایف آئی آر درج نہیں کروائی. دوسری طرف یہ ہے کہ حکومت کی اپنی ذمہ داری ہے, جس میں حکومت نے دیکھنا ہے کہ واقعی کیا کوئی ایسی اخلاق واسطہ چیز ہوئی ہے, کوئی ایسی چیز ہوئی ہے جس میں کہ ایک اتنے سینئر عہدے پہ بیٹھا ہوا ایک آدمی ملوث تھا, چنانچہ اس کا ایک کمیشن بننا چاہیے. تو یہ دو رستے مجھے سامنے آتے نظر نہیں آ رہے, اور مجھے نہیں لگتا کہ حکومت کو لمبی چوڑی تحقیقات میں پڑے گی, اور یہ بھی نہیں لگتا کہ اگر ایف آئی آر کروانی ہوتی تو وہ بھی آج ہو گئی ہوتی. لہذا یہ چیز وقت کی گرد میں نہ دب کے رہ جائے, اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ اس کو کھنگالنے کا کام کیا جائے. اگر نیب کے چیئرمین اپنی ایف آئی آر نہیں درج کرواتے تو پھر ان کی اپنی حیثیت مشکوک رہے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ ایف آئی آر اس لیے درج نہیں کروا رہے کہ شاید ان کو خیال ہے کہ پھر حقیقت سامنے آ جائے گی, اور اگر حکومت اس پہ کوئی کمیشن نہیں بٹھاتی تو اس کا مطلب ہے کہ شاید حکومت اس کے پیچھے ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو بڑی اہم ہیں اور سینسٹیو ہیں, جس کی وجہ سے ان لوگوں کو اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کے لیے خود آگے بڑھنا ہوگا ان معاملات کو آگے چلانے کے لیے. ٹھیک ہے, ورنہ یہ چیز جو ہے یہ آپ کے اور میرے ذہن میں ہم آزاد ہوں گے کہ اس کے بارے میں ہم کیا رائے قائم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اب دوسرے سوال کی طرف آ جاتے ہیں جو صاحب. پاکستان بات کونسل کا جو مطالبہ آیا پی ٹی ایم کے بارے میں. جی جی, ابھی کہ پی ٹی ایم کا جہاں تک قصہ ہے, یہ ساری دنیا کو نظر آتا ہے, سب کو نظر آ رہا ہے کہ ان کا بیانیہ جو ہے وہ انتہائی اوفینسو اور ملک کے بالکل ٹوٹلی مفاد کے خلاف ہے, ملک کی سلامتی کے خلاف ہے. اب یہ جو یہاں پہ وہ فرشتہ بچی کا جو ہوا واقعہ, اس میں آپ دیکھیے کس طرح وہ حضرات پہنچے وہاں پہ, داور وغیرہ, علی وزیر اور دوسرا محسن داور. اب ان سے یہ پوچھا جانا چاہیے تھا, کوئی نہیں پوچھ رہا, پوچھا یہ جانا چاہیے تھا کہ جو مجرم ہے وہ بھی پختون نکلا, اس کا اپنا کزن نکل آیا ہے, اب وہ بھی چونکہ پختون ہے, پختون کے اپنے بھی حقوق ہیں, اب کوئی گروپ اس کے لیے بھی نکلنا چاہیے کہ جی اس کو سزا نہ دی جائے, کیونکہ پختونوں کے حقوق ہیں نا سارے. تو یہ بڑا المیہ ہے جو کہ کسی کو چیلنج کرنا چاہیے تھا, لیکن اس نے سارے کھیل میں خرابی کا ہوئی ہے. کیوں وکلا کو آگے آنا پڑا ہے, وہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو آرمی ہے یا پی آئی سی آر, انہوں نے تو نشاندہی کر دی, شواہد بھی دے دیے, لیکن اب باقی کام ہے حکومت کا, مقدمے قائم کرنے ہیں. ایک ایف آئی آر درج ہوئی ہے گلال اسماعیل کے خلاف, اس کو آگے ابھی تک کوئی گرفتاری نہیں, کوئی پکڑ, کوئی آگے اس کا کام ہی نہیں ہوا. یہ حکومت نے کرنا ہے, پولیس نے کرنا ہے. سب سے بھی اس سے بھی زیادہ جو گھنونا کام اس حکومت کا ہے وہ یہ ہے کہ جس جو کمیونٹی جو آپ سے حقوق مانگ رہی ہے, اس کمیونٹی کی اپنی حکومت ہے, اس کو مکمل حقوق وہاں ملے ہوئے ہیں کہ انہیں کے لوگوں نے ووٹ دے کے اپنے ہی لوگ چن کے حکومت میں بٹھائے ہیں, ان کی آنکھوں کے سامنے یہ نیریٹو ہر طرف پھیلایا جا رہا ہے. کیوں نہیں وہ پولیٹیکلی اس کو کاؤنٹر کرتے؟ کیا ان میں سے کسی نے اسی کانسٹیچوئنسی میں اسی علاقے میں جا کے جلسہ کیا جہاں یہ جھوٹ بولے گئے اور ہر طرح کی گئی؟ جیسا آپ ہمارے ساتھ رہیے گا, میں ذرا یہی موقف جو ہے جسٹس سابق امجد اقبال قریشی صاحب کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. جسٹس صاحب, یہ پاکستان بار کونسل کو یہ مطالبہ کیوں کرنا پڑا؟ یہ مطالبہ کس حد تک جسٹیفائڈ ہے پاکستان بار کونسل کا, اور حکومت کیوں اس کے اوپر خاموش ہے؟ لیگل فریٹرنیٹی چیخ رہی ہے حکومت خاموش ہے, معاملہ کیا ہے, کیوں خاموش ہے؟ آزادی رائے کی کیا لمٹس ہیں؟ کہیں پہ تو آ کے بات رکنی چاہیے نا. جو اٹھتا ہے وہ ریاست کو, ریاستی اداروں کو بیجا تنقید کا نشانہ بناتا ہے. یوں لگ رہا ہے کہ کوئی کھیل کھیلا جا رہا ہے. سب بات یہ ہے کہ پہلی بات آپ کا یہ سوال کہ پاکستان بار کونسل کو کیوں آنا, تو اس کا جواب بھی آپ ہی نے فرمایا کہ لیگل فریٹرنیٹی کا کام یہی ہے کہ لوگوں کے حقوق کے لیے جدوجہد کریں, اور یہاں پر ریاست کا حق ہے
ریاست کی. لیکن کبھی وکلا کی طرف سے ایسے ایک بطور بطور باڈی ایسا کوئی مطالبہ آیا ہے؟ پاکستان بار کونسل کی طرف سے مطالبہ آنا. تو بات یہ ہے کہ کل کو مقدمہ قائم ہوتا ہے وہ وکیل کرنے آتے ہیں تو ان کو وکیل ملے گا؟ نہیں, وہ میں نہیں سمجھتا کہ مقدمہ مل جائے گا. وہ کوئی ایسا ٹھیک ہے کوئی اس میں کوئی ہے کوئی کوئی ممانعت تو نہیں ہے نا مقدمہ, مقدمے میں کوئی بھی وکیل آ سکتا ہے کوئی اس میں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وکیل اس ملک کے ایک ایسا طبقہ ہے کہ جنہیں اس بات کا ادراک ہوتا ہے کہ قانون کسی معاملے میں وائلیشن اگر ہے اس کو وائلیشن کو انڈو کرنے کے لیے کیا کرنا ہے. جی جی پلیز. وائلیشن اگر کوئی ہو رہی ہے تو اس وائلیشن کو انڈو کیسے کیا جائے, اور اگر ریاست کے ساتھ کے خلاف کوئی کسی قسم کی سازش ہو رہی ہے تو جیسے میں وہی گزارش کرتا ہوں کہ باقی طبقات کا جہاں پر فرض بنتا ہے اسی طرح وکلا کا بھی فرض بنتا ہے کہ کوئی بھی اللیگلٹی اگر کہیں. میں یہی پوچھ رہا ہوں کہ آپ, سر میں تو مطالبہ کر سکتا ہوں, ایک عام آدمی ہوں, ثاقب اکبر صاحب ایک عام آدمی, آپ تو ماشاء اللہ لیگل فریٹرنیٹی کے لوگ ہیں, پاکستان بار کونسل سے بڑا معزز اور معتبر ادارہ قانون کی دنیا میں کیا ہو سکتا ہے؟ حکومت سے مطالبہ کرنے کی بجائے مناسب نہ ہوتا کہ آپ کورٹ سے رجوع کر لیتے, یا اس معاملے میں کورٹ سے رجوع کیا نہیں جا سکتا سوائے حکومت کی؟ بہتر یہی تھا کہ حکومت کی مشینری نیچرلی اس کے پیچھے پار ہوتی ہے, وہ حکومت کی طرف سے اگر کوئی اس طرح کی کوئی پہل کی جاتی ہے تو وہ زیادہ مؤثر ہوتی ہے. وکلا کی طرف سے ہو سکتا ہے کہ اس طرح مؤثر نہ ہو, اس وجہ سے میرے خیال عوامی رائے عامہ جو ہے نا اس کی تشکیل کے لیے ایک لیگل تو یہ رہنمائی یہی کریں گے نا, ایک یہ بھی ایک راستہ. یعنی یہ جو ایک تاثر تھا کہ آزادی رائے کی حدود کے اندر بات ہو رہی ہے, وہ تاثر کی نفی کر دی پاکستان بار کونسل کو کہ آزادی رائے نہیں ہے. نہیں, آزادی رائے ریاست کے خلاف حرکت ہو رہی ہے یا آزادی رائے نہیں ہے؟ اس وقت تک آزادی رائے ہے کہ جب آپ کی کوئی آزادی میری لبرٹی میں وہ مخل نہ ہو, میری آزادی میں وہ کوئی اس سے فرق نہ اگر پڑے. لیکن یہاں پر اگر ایسی آزادی کہ جس سے ملک کی آزادی خطرے میں پڑ جائے, جس سے ملک کو نقصان ہونے کا اندیشہ ہو, جس سے ملک اس میں کون سا مقدمہ بن سکتا ہے؟ اس میں نیچرلی ایک ملک کے ٹریزن لگے گی. ٹریزن ملک کے خلاف سازش کرنا ٹریزن ہے, اور اس کی سزا بھی آپ کو پتہ ہے, دیٹ از این اوفینس وچ وہ پھر گورنمنٹ کو چاہیے نا. وہ ٹریزن ہے تو پھر گورنمنٹ ہی فریق بن سکتی ہے, عام آدمی تو میرے خیال بن بھی نہیں سکتا. نہیں بنتا, ہم نشاندہی کر سکتے ہیں گورنمنٹ کو, پھر گورنمنٹ کا آگے فرض بنتا ہے کہ اگر کوئی اس طرح کا کوئی افینس کمٹ ہو رہا ہے تو دے شوڈ کم فارورڈ. اینڈ پھر کیا وجہ ہے کہ پاکستان کا لیگل فریٹرنیٹی کا سب سے بڑا اور معتبر ادارہ گورنمنٹ کو بتا رہا ہے کہ لیگل پوزیشن یہ ہے, بلکہ نہ صرف یہ بتا رہا ہے کہ لیگل پوزیشن یہ ہے بلکہ وہ مطالبہ بھی کر رہا ہے کہ کارروائی کریں, ایون دین گورنمنٹ ریلکٹنٹ ہے؟ کوئی گورنمنٹ کا سیاسی بصیرت تو نہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اصل میرا پارٹی کے موقع سن کے تھک گئے ہیں سر, ہمیں انڈیپینڈنٹ اوپینین تھوڑا سا چاہیے ہوتا ہے. وہ تو پارٹی کا بندہ تو اپنی لائن لے گا نا, وہ تو اس کو ٹوک کرے گا. سیاست سے بالاتر ہو کر یس دیٹس دا پوائنٹ, ملکی مفاد کے سلسلے میں سوچنا چاہیے. میں ایک بات اس میں کہنا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ دیکھیں جب ہم دیکھ چکے ہیں کہ ان کے اجتماعات میں خاصے عوامی موبلائزیشن انہوں نے کی ہے, آخر دو بندے ایم این اے بھی منتخب ہو کے آئے ہیں, ان کے جلسوں میں بھاری بھاری تعداد میں لوگ شریک, جب ایسے لوگ اس طرح سے ایک طبقے کو وہ متاثر کر چکے ہوں تو پھر عوامی رائے عامہ بنانا کہ جس سے تاکہ اگر آپ ان کے خلاف کچھ سٹیپ اٹھا سکیں, ثبوت فراہم کرنا, سارے حقائق سامنے لانا, میرا خیال ہے کہ اگر وہ نہیں رکے, فوج بھی اس میں کہہ چکی ہے, وزیراعظم کئی جلسوں میں اس مسئلے کو بیان کر چکے ہیں, تو میرا خیال ہے اب یہ اپنا وکلا کی کمیونٹی کے اتنے بڑے اہم ترین ادارے نے بھی یہ بات کر دی ہے, تو ایک فضا بنانے کی ضرورت تھی. اور ایسے موقع پہ دیکھیں یہ جو
حقیقت سامنے آئی ہے کہ انہوں نے اس ایک واقعے کو جو یقیناً اپنی جگہ پہ المناک ہے ثابت ہو گیا کہ انہوں نے غلط مقاصد کے لیے جو ہے وہ استعمال کیا اس کو. تو یہ حقیقتیں جو جو آپ سامنے لائیں گے اور ان لوگوں کو جو غلط فہمی کی وجہ سے یا یہ سمجھ کے کہ ان کے حقوق کے ترجمان ہیں ان کے ساتھ ہوئے تو ان کو آپ کو الگ کرنا پڑے گا تاکہ ان کے خلاف اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہے نا کسی بھی کمیونٹی کی طرف سے کسی فرد یا کسی کمیونٹی کی طرف سے تو اسے بے نقاب کرنا وہ فرض بنتا ہے. انویل کر دیا آپ نے, آپ گورنمنٹ جانے اور وہ جانے, یہ بات. ثاقب اکبر صاحب, ایک ایشو آ رہا ہے, پھر میں جناب سمجھے صاحب اس کی طرف جاؤں گا. یہ ایک تو قانونی پہلو تھا جو ہم نے بات کر لی, ایک فکری پہلو ہے. پاکستان میں کوئی اس برادر اسلامی ملک کے لیے پاکستان سے زیادہ پریشان ہے, کوئی گروہ اس برادر اسلامی ملک کے لیے پاکستان سے زیادہ پریشان ہے. جو اونرشپ ہوتی ہے اپنی ریاست کی وہ یوں لگ رہا ہے کہ شاید خدا نخواستہ سیکنڈری ہوتی جا رہی ہے, بلکہ نام لے لیتے ہیں, کوئی افغانستان کے لیے پریشان ہے, کوئی ایران کے لیے پریشان ہے, کوئی سعودی عربیہ کے لیے پریشان ہے. مسلم ممالک ہیں, پریشان ہونا چاہیے, لیکن پاکستان کے بعد تھوڑا سا کسی اور کے لیے بھی پریشان ہیں لوگ, مطلب امریکہ کو بھی ناراض, انڈیا کے لیے بھی, چائنا کے لیے بھی, انڈیا کے لیے بھی ہیں لوگ. میں دیکھیں یہ اس کو پوری دنیا میں اگر عوام کو جا کے اگر آپ دیکھیں نا مثال کے طور پہ, یعنی عراق کے لوگوں کو دیکھیں تو وہ عراق ان کے لیے سب سے پہلے ہے. ایران میں بھی اگر آپ جا کے دیکھیں تو ان کے لیے ایران سب سے پہلے ہے. مطلب یہ کہ ایک سرزمین جو اللہ نے آپ کو دی ہے, جہاں اللہ نے آپ کو بھیجا ہے, آپ پہلے اس کے دکھ سکھ کا جو ہے, ہمارے ہاں یہ نیشنلزم کیوں نہیں بن سکتا, اس کی فکر کریں. پاکستان نہیں وہ تو بات تو سچ ہے, اگرچہ بات کرنے والا بندہ کچھ زیادہ مقبول نہیں ہے, لیکن بات تو سچ ہے. ہاں جی, میرا خیال یہ ہے کہ ایک شروع سے ہی ہم نے جو اپنی اورینٹیشن ہے نا اس کو درست نہیں کیا. ہمارے بزرگوں نے تو کہا تھا کہ ہم اس کو تجربہ گاہ بنائیں گے, نمونہ بنائیں گے دوسروں کے لیے. یعنی جب تک ہم اس کو نمونہ نہیں بناتے, ہم کسی دوسرے کے امور میں ہم جب مداخلت کریں گے تو ظاہر ہے کہ ہم خود اپنے آپ کو مشکلات میں ڈال لیں گے. ہمیں اپنی جو ریاست ہے اس کو مثالی بنانا ہے. مذہبی طبقے کا قصور ہے, اس میں مذہبی طبقے کا قصور ہے پاکستانی نیشنلزم ریوائیو نہ ہونے میں. کیوں نہیں ہے؟ میرا خیال ہے مذہبی, ہمیں ماننا چاہیے کہ بیشتر مذہبی طبقہ پاکستان موومنٹ کے خلاف تھا. تمام, یہ میں کہنا, تمام مسالک کے اہم ترین لوگ اس کے مخالف رہے ہیں. تمام کے تو نہیں رہے, بڑے بڑے جید اس کے سپورٹ میں رہے. نہیں, مثال کے طور پہ اگر آپ آج کی بات کر لیتے ہیں نا, شبیر احمد عثمانی صاحب سپورٹ میں تھے سر, ہاں شبیر احمد, جماعت علی شاہ صاحب تھے, بڑے بڑے. میں یہ کہہ رہا ہوں, نہیں اگر آپ اس طرح سے کریں گے تو پھر ہر مکتب فکر سے حمایت کرنے والے بھی نکل آئیں گے, لیکن مجموعی طور پر ایک جو مذہبی بیان, یعنی یہ وہی فکری گرہ چلتی آ رہی ہے, کھل نہیں پا رہی. اب اگر یہ آ گیا پاکستان میں, وہ لوگ سارے آ گئے ہیں, تو اب اس کی جو انہوں نے, اچھا یہ جو ملی یکجہتی کونسل کے سیکٹری ہیں, جی جی, کیا یہ تجویز دی جا سکتی ہے کہ صبح مدارس کا آغاز تلاوت کلام پاک کے بعد قومی ترانے سے ہو, اور سکولوں کا آغاز بھی تلاوت کے بعد قومی ترانے سے ہو؟ کیوں نہیں, کچھ تو مشترکات کی طرف آئیں. ہاں میرا خیال ہے کیوں نہیں, یہ ہونا بھی چاہیے, اور شاید بعض مدارس میں ہوتا بھی ہو, ہونا چاہیے. ہاں کیوں, ملی یکجہتی کونسل سے توقع رکھیں, وہ ملی یکجہتی کونسل بھی ایک قرارداد پاس کر دے گی, اس میں کیا ہے؟ بہت سارے لوگوں نے اور بھی کیے ہیں. ہاں تو کون سا عمل ہونا, اصل بات یہ دیکھیں فضا, لیکن جس طرح وکلاء نے کام کیا نا, ایسے آپ بھی ایک مائنڈ سیٹ تو کریں گے نا. آپ دیکھیں نا فضا, جن لوگوں نے پیغام پاکستان بنوایا ہے نا جی, دیکھیں وہ تمام لوگ جو کیا کیا کہتے تھے وہ بھی اس میں موجود ہیں, جو اس ملک میں تکفیریت کے خلاف تھے, انتہا پسندی کے خلاف تھے, وہ بھی اس میں موجود ہے. یعنی جن کا ٹریک ریکارڈ درست ہے, وہ تو خیر ٹھیک ہے, غیر معمولی ڈاکومنٹ ہے. ہاں وہ بھی اس میں موجود ہیں, اور جو اس میں منفی جن کا کردار تھا وہ بھی اس میں, اس پہ صرف آپ نے بارس کے سگنیچرز نہیں لیے. نہیں, وہ لیگل سائیڈ تھی آپ کی. میرا خیال ہے زیادہ تر تعلق کی اس کا, چونکہ مذہبی لوگوں کا ہے نا, یہ ان چیزوں کی نفی انہوں نے کرنا تھی, تو لہذا جو پیچھے اس میں نیک نیتی کے ساتھ جو بھی اپنا ادارے شریک تھے ان کے پیش نظر یہی. تھوڑا سا اسٹریٹجک ایشو کی طرف بڑھتے ہیں جناب جج شعیب صاحب, یہ بتائیے جناب صاحب, آپ لائن پر ہیں؟ جی جی ہاں جی. جناب صاحب مودی صاحب جیت گئے, عمران خان صاحب نے تو مبارک دے دی, لیکن سوال یہ ہے کہ مودی کی جیت کے پاکستان پہ کیا اثرات پڑیں گے؟ کیا کشمیر میں آرٹیکل 370 ختم ہو سکتا ہے, کر دے گا وہ؟ دوسری بات یہ کہ آج بھی کوئٹہ کے اندر بلاسٹ ہو گیا مسجد کے اندر, تو کیا مودی پاکستان میں دہشت گردی کی ویو کو دوبارہ سے اثر نو اس کو مرتب کر کے پھر آگ لگانے کی کوشش کر سکتا ہے, یا امن پریویل کرے گا اس دفعہ؟ دیکھیے آصف, تو آپ نے یہ کوشچن پوچھا, اس سے پہلے والا بھی میری بات ادھوری تھی, میں ذرا اس پہ بھی بات کروں, اور آپ ابھی
اگر اندر اپنے اسٹوڈیو سے فارغ ہو گئے ہیں تو مجھے دو چار منٹ دے دیجیے. جی پلیز سر. اچھا پہلی چیز یہ ہے کہ جو پی ٹی ایم کا قصہ ہے اس میں جو مقدمہ ان پہ بنتا ہے وہ ہے کہ پاکستان کے عوام کو اپنی تقریروں کے ذریعے بغاوت پہ ابھارنا. سیڈیشن. وہ بغاوت کے اوپر پاکستان کے عوام کو ادھر ادھر مائل کر رہے ہیں, بغاوت کو برپا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ ان پہ مقدمہ بنتا ہے اور ان کی تقریریں اس چیز کا ثبوت ہیں. چنانچہ لیگل فریٹرنیٹی اس کو اسی طرح دیکھ رہی ہے, پاکستان میں حکومت کو بھی اسی طرح دیکھنا چاہیے. دوسرا اس کا جو پہلو تھا جس پہ بھی آپ بات بھی کر رہے تھے وہ پولیٹیکل ہے. آپ دیکھیے کہ عوام بیچارے سادہ ہوتے ہیں. ایک پولیٹیکل پارٹی جس نے تین الیکشن لڑے روٹی کپڑا اور مکان پہ, عوام بے وقوف بنتے رہے. کیا یہ نیریٹو جو ہے یہ پہلی دفعہ کے بعد ہی چیلنج نہیں ہو جانا چاہیے تھا؟ لیکن اگر کوئی آگے سے کاؤنٹر نہ کرے, کسی کو اس کا چہرہ نہ دکھائے کہ تم یہ فضول کیا بات کر رہے ہو روٹی کپڑے کی, پچھلے پانچ سال میں تم نے کیا دیا کسی کو, تو وہ 15 سال تک یہی لے کے نہ چلتا رہے. لیکن وہ یہی تو وہ چیز ہے جو پی ٹی ایم نے وہاں پہ حقوق کی بات کی. اب جب تک وہاں جا کے لوگوں کی آنکھیں نہیں کوئی کھولے گا, ان کو جا کے یہ نہیں کہے گا کہ بھائی یہ جھوٹ بولتے ہیں, یہ بکواس کرتے ہیں, کوئی حقوق کا قصہ نہیں ہے, ہم یہاں حکومت میں بیٹھے ہیں, کوئی مسئلہ تو ہمیں بتاؤ, تو یہ پولیٹیکلی آپ نے کاؤنٹر کرنا تھا. وہ وہاں پہ کرنے کے لیے پی ٹی آئی کی کوئی گورنمنٹ یا ان کا بندہ جاتا ہی نہیں. یہاں پہ دھرنا جب انہوں نے دیا یہ اس لڑکی بچی کے بارے میں, تو یہ سارے وزیر, یہ علی محمد اور مراد سعید اور یہ والڈرم پٹم, 6 کے قریب مری یہاں بیٹھے ہوئے ہیں وزیر, یہ سارے یہاں تھے. کیوں نہیں کہ دھرنے میں جا کے ان کو بتاتے کہ جی ہم بھی پشتون ہیں, کون سے حقوق کی بات کر رہے ہو؟ تو ویکیوم پیدا کرتے ہیں تو پی ٹی ایم آتی ہے نا جان صاحب. یہ عام جرم ہوا ہے یہاں پہ, اور یہ جرم جو ہے قصور میں بھی بے شمار دفعہ ہوتا رہا, کراچی میں بھی بے شمار ہوتا رہا, پشاور میں بھی ہوا ہے. کہ جب بھی کوئی شخص کسی ایف آئی آر کٹانے کے لیے اپنے ساتھ کسی یا کسی دوسرے کے ساتھ ہوئے ایسے کسی واقعے کے لیے جاتا ہے پولیس اسٹیشن, تو فرض بنتا ہے پولیس اسٹیشن فرض بنتا ہے جو کا فرض بنتا ہے کہ وہ فوری طور پر اس کا کاٹے. تو پھر جب وہ نہیں کاٹتا تو اس کو سزا کیوں نہیں ہوتی؟ ایف آئی آر کا مطلب ہی فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہے, تو رپورٹ بعد میں وہ سچی ثابت ہو یا جھوٹی ثابت ہو یہ تو بعد میں تفتیش بتاتی ہے. لیکن جسٹس صاحب جب وہ نہیں کاٹتا تو اس سے کوئی باس پرس کا میکانزم موجود ہے؟ جی بالکل ہے موجود. اس کا آج شوئی کے لیے آپ معطل کر دیتے ہیں, معطل کے بعد دو ہفتے بعد بحال کر دیتے ہیں, کون سی سزا ہے؟ ذرا ہماری رہنمائی کر دیں. اس کے لیے میں یہ ویکیوم ہے سر, لیکونا ہے یہاں پہ. نہیں وہ ایس سچ اس طرح کا کوئی قانون تو نہیں ہے کہ اگر نہیں کرے گا تو اتنی اس کو سزا ہوگی. ہونی چاہیے. پینل افنس نہیں سر. آپ کے دیکھیں کرمنل جسٹس کا بنیاد ہے ایف آئی آر, اس کو درج کرنے سے وہ انکار کر کے اپنے فرائض سے غفلت کر رہا ہے نا. اب بات یہ ہے کہ کوئی ایف آئی آر لے کے میں کٹوانا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے, ایف آئی آر پولیس اسٹیشن میں جاتا ہوں اور ایف آئی آر نہیں کٹتی تو وہ پھر اس کی تعویلیں کرنا شروع کر دیتے ہیں مختلف. تعویل کرنا لیگلی انٹائٹلڈ ہے؟ نہیں شل کا لفظ ہے. اسی وجہ سے 22A کے تحت لوگ جاتے ہیں. جب پولیس آفیسر ایف آئی آر نہیں کاٹتا تو 22A میں چلے جاتے ہیں. سر 22A میں 22A میں ایف آئی آر کے ادراج کا حکم تو ہو جاتا ہے, لیکن جس نے ایف آئی آر درج نہیں کی اسے کوئی سزا نہیں. میں سمجھتا ہوں بس اس معصوم بچی کے کیس میں اگر پولیس پہلے دن ایف آئی آر کاٹ کے متعارف ہوتی شاید بچی کی جان بچ جاتی. جی بالکل یہی بات ہے. تو اس پہ اس کو کوئی سزا تو نہیں ہے نا سر. یہ ہونی پینل بنانا چاہیے, بنانا چاہیے. دیٹس دا پوائنٹ. میں یہی رہنمائی دینا چاہ رہا تھا کہ اس کو کچھ ہونا چاہیے. یہی بات ہے, یہی بات ہے سر. یہ جو ایران کا تنازع امریکہ کے ساتھ پھیلتا جا رہا ہے اور اس میں آج کوئٹہ کے اندر بلاسٹ بھی ہو گیا, پاکستان کے اندر ایک داخلی تناؤ کی کیفیت بھی ہے. لیکن شوانی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بھی پوچھیں کہ بلوچستان حکومت کے ترجمان ہیں, یہ ٹینشن بڑھے گی یا آپ کی رائے میں تھم جائے گی, رک جائے گی, ہم کسی تصادم کی طرف خطے میں بڑھ رہے ہیں, یا یہ صرف ایک دوسرے کو ذرا ڈرا دھمکا کے تو چیزیں تھم جائیں گی؟ میرے خیال میں مسلز ہی ہیں جو دکھائے جا رہے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ امریکہ کے اندر اس قدر مخالفت ہو گئی ہے, اور کانگریس کے اندر بھی اور باقی دوسری پارٹیز بھی کہہ رہی ہیں, اور جتنے سوچنے سمجھنے والے لوگ ہیں وہ امریکہ کے پریزیڈنٹ سے کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ اس میں جنگ میں نہ جائیے گا. انہوں نے بالکل کیلکولیٹ کیا ہے کہ بھئی اس کا کتنا نقصان ہوگا. پہلے آپ گئے ہیں تو آپ نے کیا پایا؟ عراق میں آپ دیکھیں نا, آخر کار امریکہ کو وہاں سے نکلنا پڑ گیا. سیریا میں ان کی ساری کوششیں جو ہے ناکام ہو گئی ہیں. داعش وہاں سے یعنی اس کا تقریباً خاتمہ ہو گیا بھی ہے, لیکن یہ یہاں پہ اگر جنگ ہوتی ہے جی تو یہ اس طرح سٹرکٹو سینسو امریکہ ورسز ایران تو نہیں ہوگی. یہ تو مسلم دنیا ٹکرائے گی آپس میں, اور امریکہ تو شاید بیٹھ کے تماشا دے کے وسائل کسی کے
افغانستان کے اندر تو وسائل امریکہ کے تھے یا تو شاید وسائل کسی اور کے ہوں۔ لیکن پہلی دفعہ ہوگا اگر ایسا ہوا کہ امریکہ کو یہاں پہ بہت بڑا نقصان ہوگا جتنا اسے کسی اور جگہ پہ آج تک نقصان نہیں ہوگا۔ نہیں میں دیکھیں اس کی وجہ ہے کہ وہ بہت دور بیٹھا ہے، نہیں ہمارے معاشرے میں جنگ لڑی جائے گی، اس کی وجہ ہے نقصان ہوگا۔ اس کی میں اس کی وجہ بتاتا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ میں میرے پاس دلائل ہیں جی، اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی آپ یہ دیکھیں کہ کیسا ایک اپنے گرد لوہے کی شیلڈ ایک طرح سے کھڑی کر دی تھی اسرائیل نے، لیکن حماس نے 600 راکٹ فائر کیے ہیں۔ یہ پچھلے جو ابھی ہوا ہے دونوں اپنا حماس اور اس کے اسرائیل کے مابین، یہاں تک کہ دوسرے دن جا کے اسرائیل نے اپنا مصر کے ذریعے سے اس کو سیز فائر کروایا ہے۔ آپ غور و فکر کریں، یعنی معمولی بات نہیں ہے، اور اسرائیلی خود یہ کہہ رہے ہیں۔ ایک چھوٹا سا سوال جی، 600 کو پتہ نہیں کتنے اسرائیل کے اوپر لینڈ کیا ہوگا، جبکہ جو اسرائیل، اچھا یہ اسرائیل کی ہے کہ 40% اس کو روک سکے، تو جو اسرائیل کے غزہ کے اوپر لینڈ کر دیا وہ 100% آگے لینڈ کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ جب آپ لڑائی اپنے اس معاشرے کے اندر بیٹھ کے لڑ رہے ہو سر، نقصان تو آپ کا ہوگا۔ نہیں، جو دنیا میں اس کے لیے اعداد و شمار اور تجزیات چونکہ میں نے پڑھے ہیں، تو میں اس کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ خود امریکی بہت انٹیلیجنسیا بھی اور تجربہ کار سیاستدان اس مسئلے پہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس میں نہیں جائیے گا، اس لیے کہ آپ کو اس میں زیادہ اچھا، فرض کیا امریکی الائز کو وہاں پہ نقصان پہنچے، تب بھی تو امریکہ کے لیے نقصان ہے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم پہلا، وہ کہتے ہیں ہم ادھر آپ نے ہم پہ فائر کیا، اگر الائز کہیں کہ خرچے سارے ہم اٹھاتے ہیں، یو گو ایڈ، وہ پھر کیا ہوگا؟ آخر کتنا خرچہ وہ اٹھائیں گے؟ پہلے بھی تو میرا خیال ہے یہ آئے بھی اسی لیے تھے کہ اگر ہم اس میں کوئی چھیڑ خانی کریں گے، تو ان سے انڈرسٹینڈنگ کی ہوئی تھی کہ یہ ہم جو ہے اس کا خرچہ اٹھائیں گے۔ انہوں نے تو کہا تھا دو ہفتے کے اندر ہم سنا پر جو ہے یہ اپنا فرض کرے، تناؤ بڑھ جائے۔ میں ایک نقطہ سنیے، انہوں نے کہا تھا امریکی الائز نے کہ یمن پر حملہ کرتے ہوئے کہ دو ہفتے کے اندر ہم سنا پر واپس وہی صدر جو ہے وہ بٹھا دیں گے، لیکن یہ 4 سال گزر گئے، وہ تباہ کر دی انہوں نے پورا انفراسٹرکچر، لیکن اس مشن میں وہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ آخر دیکھیں جب ان کا مشن انفراسٹرکچر تباہ کرنا، وہ صرف دکھانے کے لیے رکھا، نہیں آپ ہی دیکھیں میری بات سنیں۔ اب ظاہر ہے کہ اس دوران کے جب ہر طرف سے ان پہ پابندیاں لگ گئی ہیں، اب وہ پھر اس کے بعد اس قابل ہو گئے ہیں، وہ جا کے 600 کلومیٹر اندر جا کے وہ ان کے اوپر اپنا ڈرون کے ذریعے سے حملہ کر سکیں، وہ اس قابل ہو گئے ہیں کہ ابو ظہبی کے ایئرپورٹ پہ جا کے حملہ کر سکے، تو یہ تو انہوں نے نہیں خواب دیکھا، لڑائی کا خطرہ نہیں۔ میرا مطلب ہے جنگ شروع کرنی ہوتی ہے، انہوں نے کہا، ایران نے کہا ہے جنگ شروع آپ کریں گے، ختم پھر ہم کریں گے، خطرہ نہیں ہے۔ نہیں، میرا نہیں خیال کہ جنگ ہوگی۔ ٹھیک ہے، تو کچھ داخلی ایشوز کی طرف دوبارہ واپس آتے ہیں، لیاقت شاہوانی صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ شاہوانی صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام آصف بھائی۔ شاہوانی صاحب، کوئٹہ میں پھر آج دھماکہ ہوا، بڑا خوفناک واقعہ ہوا، لوگ شہید ہوئے مسجد کے اندر، آپ حکومت کے ترجمان ہیں، کیا آپ ڈیٹ دیں گے ہمیں؟ بڑا افسوسناک واقعہ آج پیش آیا، جمعہ نماز کے دوران اولی صفحے میں ایک بم بلاسٹ ہوا، جس میں شنہم صاحب کی شہادت ہوئی اور 14 دیگر نمازی وہ زخمی ہوئے، تو اس کے فوراً ساتھ ہی ہمارے جتنے سکیورٹی ادارے ہیں، پولیس ہیں، انہوں نے مسجد کے آس پاس تمام ایریا کو گھیرے میں لے لیا، اور گورنمنٹ نے فوراً تمام ہاسپٹلز میں ایمرجنسی امپلائیز کی، تمام محکمہ ہیلتھ کے ہمارے اہلکار ڈاکٹر صاحبان، بلوچستان کلینکس کے نمائندگان، وہ ہاسپٹل پہنچے اور فوری طور پہ جو طبی امداد ہے وہ عمل شروع ہوا، اور گورنمنٹ آف بلوچستان کی واضح ڈائریکشن ہے کہ جتنے بھی زخمی ہیں ان کی ٹریٹمنٹ، ان کی کیئر، اس میں کوئی کمی یا بیشی نہیں ہونی چاہیے۔ شاہوانی صاحب، آپ کی حکومت فراہم کرنی چاہیے، شاہوانی صاحب آپ کی حکومت کچھ کسی نتیجے تک پہنچی یا کچھ آئیڈیا ہے کہ اس کے پیچھے کون تھا، یہ کیا چیز تھی؟ سر دیکھیں، بارڈر ایریا ہے اور افغانستان کے قریب ہے، 90% اس سے پہلے گزشتہ سالوں میں جتنے بھی ٹیررزم کس طرح کے واقعات ہوئے ہیں، جو ایویڈنس کلیکٹ کیے گئے ہیں، تو جو قدم کے نقش ہیں وہ افغانستان کی طرف جاتے رہے ہیں، وہاں پر جو انڈیا کی انفلوئنس ہے اور را کی را وہاں پر بہت آپریشنل ہے، انڈیاز تو بغل بچہ ہے را کا، تو یہ سارے فیکٹر آپ بھی بہتر سمجھتے ہیں۔ میں آپ کو پتا ہے سندھ میں شہید کی ماں کو، شہید کو اس کی ماں کو میڈل دینے کے لیے بلایا، کھانے کا ٹائم ہوا افطاری کا، اسے کہا ادھر جا کے بیٹھ جاؤ، یہاں فرعون بیٹھے ہوئے ہیں،
نظام نہیں چینج ہوگا، کچھ بھی نہیں ہونے والا اس ملک میں. آپ تو انہی کو جو آپ نے تربیت کی بات کی، انہی کی جائے یا نئی فورس بھرتی کی جائے؟ انہیں کہا جائے کہ گولڈن شیک ہینڈ لو، گھر جاؤ. نہیں، انہی کی تربیت کیوں نہ کی جائے، انہیں تربیت دی جائے. لیکن ان کی تو کہتے ہیں سیاسی بنیادوں پہ فیسلٹیز، ان کو فیسلٹیز دی جائے نا، اس کے بعد اگر کوئی فیسلٹی دینے کے بعد اگر کرپشن کرتا ہے تو پھر اس کو الٹرا لٹکا دیں. پہلے کسی کو سہولت دیں، یعنی بغیر سہولت دیے ہوئے آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ایک بھوکے سے کہ وہ اس کے سامنے کھانا پڑا ہوا ہے اور وہ چوری نہیں کرے گا. آپ دیں گے بھی نہیں اسے اور وہ چوری بھی نہیں کرے گا، پھر کیسے ہوگا؟ اس کو بھوک لگی ہے، اس کو اپنا پیٹ بھرنا ہے. تو یہ سارا یہ معاملات جو ہے وہ ٹھیک ہونے والے ہیں. ایک ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک یہاں پر مثلا ٹیچر کی کیا تنخواہیں ہیں آج، پھر ہم ان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ بڑے اس ملک کے وہ جو ہیں وہ ہیرو وہ بنائے گا وہ اپنے طالب علموں کو؟ کیسے بنیں گے وہ بیچارہ؟ وہ اس کو اپنے اسے ٹیوشنیں پڑھانی پڑتی ہیں. نہیں، وہ اگر ٹیوشنیں پڑھاتا ہے نا تو وہ اس کے اوپر قانون لاگو ہوتا ہے. ڈاکٹر اگر پرائیویٹ پریکٹس کرتا ہے تو اسے کوئی نہیں پوچھتا. یہی تو مسئلہ ہے سارا، کہ ہمیں پہلے اپنے سہولتیں دیں، سہولتیں دینے کے بعد پھر ہم پر وہ جو ہے نا شکنجا کسیں کہ لاما صاحب نے یہ کیوں. صاحب نے بڑی اہم بات کر دی، آپ نے فکری باتیں تو بہت کی. آپ سے مراد کے علماء نے دہشت گردی کو روکنے کے لیے پیغام پاکستان فلاں فلاں، یہ جو حقیقی معاملہ تھا جس پولیس نے آپ کو فرنٹ لائن پہ بےچارا چوکوں میں کھڑا ہے آپ کے لیے، اس کے مسائل کسی نے ایڈریس نہیں کیے، نہ پیغام پاکستان نے ایڈریس کیے نہ کسی اور نے ایڈریس کیے. محض ایک فکری ایکسرسائز کر کے کیسے امن آ جائے گا جب پولیس ڈپارٹمنٹ کو آپ ایڈریس نہیں کریں؟ دیکھیں، اس کا اور اس کا آپس میں آپ ویسے اس طرح کا جوڑ نہ جوڑیں، وہ لوگوں کو سمجھانے کے لیے ہے کہ بھئی یہ جو کچھ پہلے ہوتا رہا ہے منفی چیزیں، یہ نہیں کرنی. اس کا الگ امپیکٹ بھی ہے، اس کا اثر بھی ہے. یہ جو نہیں، اس میں آپ نے اس داخلی سٹرکچر کو زیر بحث لائی ہے، اس لیے ٹھیک ہے. اس لیے دیکھیں، میں آپ سے کہتا ہوں کہ یہ جو آپ نے پولیس کی بات کی یا باقی شعبوں کی بات کی، ان سب کو اتنی تنہائیں ملنی چاہیے جس سے وہ حلال طریقے سے اپنا سلسلہ جو ہے وہ چلا سکیں. صرف پولیس نہیں، نرسیں بھی اسی طرح سے، باقی بھی شعبے میں پٹواری کو بھی آپ دیکھیں نا، آپ کہتے ہیں وہ سب کچھ کھا جاتا ہے. خان ناراض ہو جائے گا یہ لفظ نہ یوز کریں. میرا خیال یہ کہ وہ بھی، ان کی بھی تنہائیں بڑی افسوسناک حد تک کم ہوتی ہیں، اختیارات بے پناہ ہیں. پولیس کے بھی بڑے اختیارات ہیں، تو جب وہ اپنے اختیارات یوز کرتے ہیں، میں جانتا ہوں چھوٹی چھوٹی چیز، کاغذ بھی بعض اوقات لے کے جانے پڑتے ہیں، فائلیں بھی وہ کہتے ہیں باہر سے لے کے آؤ آنے والے کہ ہمارے پاس نہیں ہے. اچھا، اگر آپ جانتے ہیں یہ چیزیں تو یہ بتا دیں کہ ان کو فنڈز ملتے نہیں ہیں یا اعلیٰ افسران کھا جاتے ہیں؟ نہیں ہے، ہی نہیں ہے ان کے پاس. ان کے پاس نہ اعلیٰ اکوپمنٹ ہے. آپ کیوں، آپ فوج کے سہارے سے کیوں آپ نے لڑی ہے جنگ، وار اور ٹیرر سب کچھ؟ شہروں کے اندر تو امن و امان کا کام پولیس کا تھا نا. آپ یہی پولیس، جب آپ نے ان کو اچھے اختیارات دیے، اچھے وسائل دیے، تو اسی پولیس نے آپ کو موٹر وے پہ اچھی آؤٹ پٹ کر کے دکھائی ہے. یہی انسان ہے، دیکھیں اسی انسان کو آپ محبت سے سینے لگائیں، پھر جو کالی بھیڑے ہیں ان کے خلاف، جیسے جج صاحب نے فرمایا، ان کے خلاف الگ کام کرے. بیشتر لوگ ان کے اندر ضمیر موجود. آخری سوال، پروگرام ختم ہو رہا ہے. یہ جو مسائل ہیں پریکٹیکل مسائل، یہ مسجد کے ممبر سے زیر بحث کیوں نہیں آتے؟ کیوں نہیں آنے چاہیے؟ میرا خیال ہے چاہیے تو میں کہہ سکتا ہوں، آپ تو بتائیں گے کہ کیوں نہیں آتے. نہیں، اس بات کا دکا لوگ کرتے بھی ہیں. میرا خیال ہے یہ مسجدیں، دیکھیں آپ مجھ سے سوسائٹی کی رہنمائی کریں نا سر، آپ جانتے ہیں کہ بہت ساری یہ آپ حیران نہیں ہوتے کہ جمعے کو ایسا لگتا ہے ہر طرف سے چیخ و چنگھاڑ ہو رہی ہوتی ہے؟ یعنی مسجدوں میں ان کو تو اخلاقیات کی تعلیم ہونی چاہیے، لوگوں کو اچھا انسان بننے کے لیے. ہمارے معاشرے میں کیوں طلاق بڑھتی جا رہی ہے؟ ہمارے معاشرے میں کیوں بچیوں کو ان کا حق جو ہے وراثت کا نہیں ملتا؟ یہ چیزیں کرنے والی ہیں، اصل میں سوسائٹی کی تربیت کرنے والی. اور معاشرے کے پسے ہوئے طبقوں کو اگر مولوی صاحب نہیں اٹھائیں گے ان کو اور ان کا حوصلہ نہیں دیں گے تو کون دے گا؟ ان کو فرقہ وارانہ مسائل سے باہر نکلنا ہے، ان کو پارٹی بازی سے باہر نکلنا ہے، اور ان کو جو ہے اس معاشرے کے حقیقی مسائل پہ بات کرنا، انسانوں اور حقیقی مسائل پہ بات کرنی. وہ ختم ہو گیا. آخری سوال آپ سے مجھے پوچھنا ہے، بس جلدی سے رہنمائی کر دیں کہ ایک وزیر جو پارلیمانی امور کا وزیر ہے، وہ کشکول لے کر کسی معزز سفیر کو جا کر یہ کہے کہ میں نے اپنے حلقے میں یہ کام کرنے ہیں، اس کی قانون اجازت دیتا ہے؟ یعنی ٹھیک ہے آپ امداد لیں، لیکن پھر حکومت مانگے نا. اب دوسرے حلقے کا بندہ کل کو ایران جائے گا، تیسرے بندے حلقے کا بندہ سوئٹزرلینڈ جائے گا، سفیروں کے باہر تو ادھر ایک لائن لگی ہوگی کہ دے جا سخیہ رائے خدا تیرا، اللہ ہی بوٹا لائے گا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ سمجھائیں مجھے. سفیر
तो किसी भी मुल्क में अपने मुल्क की नुमाइंदगी करते हैं और उनके साथ जो के रिलेशंस के हवाले से होता है, ये गलत हुआ है, ये मैं नहीं समझता गलत हुआ सर। क्यों नहीं, मेरा ख्याल है बिल्कुल गलत हुआ है। और दूसरा अच्छा, मैंने क्या कह रहा है, क्यों नहीं लेने चाहिए, मैं ये कहता हूँ बेआबरू किया है इन लोगों ने। ठीक है सर, वक्त हो गया, पाकिस्तान की आबरू के खिलाफ है ये। बिल्कुल ठीक बात है, बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का। लेकिन ज्यादा चाहता हूँ आपसे, अली अहमद खान साहब आपने कमाल कर दिया है, खुदा के लिए अंदा मजीद ऐसे कमाल ना करें, ये कशकोल जो है ये अपने दफ्तर में रख के जाया करें, यह कोई तरीका नहीं है। अल्लाह हाफिज़।